ناظرین آپ کو پشاور لے کر چلتے ہیں جہاں مولانا عبد الخبیر آزاد پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن صدق اللہ العظیم۔ برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میں سید محمد عبد الخبیر آزاد، چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان، آپ سے مخاطب ہوں۔ آج ماہ رمضان المبارک 1442 ہجری کے چاند کی رویت کا شرعی فیصلہ کرنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کا اجلاس میری زیر صدارت دفتر ایڈمنسٹریٹر اوقاف عیدگاہ 4 سدہ روڈ پشاور میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کے جو ارکان شریک ہوئے اور کچھ لوگوں سے ہم ٹیلی فونی رابطے میں ممبران سے تھے، ان کے اسماء گرامی یہ ہیں: مولانا فضل الرحیم اشرفی، حافظ عبد الغفور، علامہ ڈاکٹر محمد حسین اکبر، ڈاکٹر راغب حسین نعیمی، مولانا یاسین ظفر، مفتی محمد اقبال چشتی، مفتی علی اصغر عطاری، علامہ سید علی قرار نقوی، مفتی ضمیر احمد ساجد، مفتی فیصل احمد، مفتی یوسف کشمیری، مفتی قاری مہر اللہ، صاحبزادہ سید حبیب اللہ چشتی، مفتی فضل جمیل رضوی، مولانا اسد زکریا قاسمی، پیر سید شاہد علی جیلانی، اور رابطے کے فرائض ٹی جی وزارت مذہبی امور پاکستان سید مشاہد حسین خالد نے، جبکہ فنی معاونت محکمہ سپارکو سے غلام مرتضی اور محکمہ موسمیات سے ڈاکٹر عظمت حیات اور وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے جوائنٹ سیکرٹری زین العابدین نے اپنی خدمات سر انجام دیں۔ پشاور زونل کمیٹی جو اس میں شریک ہوئی، جس میں مولانا احسان الحق، مولانا مفتی فضل اللہ، مولانا ارشاد حسین خلیلی، قاری عبد الرؤف مدنی، مولانا احمد علی شاہ، مولانا عبد البصیر شاہ اور دیگر علماء کرام جیسا کہ مفتی عتیق الرحمان اور مولانا طیب قریشی صاحب بھی شریک تھے۔ اس کے علاوہ پاکستان بھر میں زونل رویت ہلال کمیٹی کے اجلاس ان کے متعلقہ ہیڈ کوارٹرز پر منعقد ہوئے۔ الحمدللہ پاکستان بھر میں کئی مقامات پر مطلع صاف تھا اور صاف رہا، اور چاند کے حوالے سے شہادتیں موصول ہوئیں اور جمع غفیر نے چاند دیکھا، جس میں اسلام آباد، کراچی، بدین، سوات، مالاکنڈ، راجن پور، قصور کے مقامات پر چاند نظر رمضان المبارک کا آ گیا ہے۔ لہذا اتفاق رائے سے طے پایا کہ یکم رمضان المبارک 1442 ہجری 14 اپریل 2021 بروز بدھ کو ہوگی۔ الحمدللہ
पहला रोज़ा होगा और यकम रमज़ानुल मुबारक होगी। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ानुल मुबारक की आमद पूरी कौम को मुबारक हो। ये महीना अल्लाह तबारक व तआला के सामने गिड़गिड़ाने का है, अल्लाह से मांगने का है। यकीनन जिन हालात से पाकिस्तान और इस वक्त उम्मा गुजर रही है, इसमें ज़रूरत है कि तौबा इस्तिग़फ़ार जो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए, अल्लाह को मनाया जाए, ताकि इस कोरोना जैसी वबा से हम अपने पाकिस्तानियों को भी और इसी तरह पूरी इंसानियत को जो है बचा सकें और उसकी निजात के लिए दुआ कर सकें। मैं ये समझता हूँ कि आपने देखा कि आज पेशावर से एक ऐसा फैसला अल्हम्दुलिल्लाह हुआ है कि जो पाकिस्तान के लिए एक वहदत का पैगाम बना है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस पर हुकूमत पाकिस्तान और वजारत मजहबी अमूर पाकिस्तान जिन्होंने हमें माहौल दिया, और अच्छे माहौल में मैंने और हमारी मरकजी रोयत हिलाल कमेटी पाकिस्तान ने 3 महीने मुसलसल काम किया, और हमने यहाँ खैबर पख्तूनख्वा के उलमा से भी मुलाकात की और पूरे पाकिस्तान के उलमा से भी हमने मुलाकात की। अल्हम्दुलिल्लाह आज आप देख रहे हैं कि आज पूरे पाकिस्तान में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह तबारक व तआला के फजल और उनके करम से पूरी पाकिस्तानी कौम एक दिन रोज़ा रखने जा रही है। ये बड़ी मुबारक बात है और मैं अल्लाह से मांगता रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस पर जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है और इसी तरह महकमा औकाफ जिन्होंने यहाँ पर इंतज़ामात किए, और फिर हमारे साथ जो फ़नी मामलत सपारकों ने, मौसमियात ने, वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने की, हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। आए हम सब मिलकर अल्लाह तबारक व तआला के हजूर दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला ने ये मुल्क हमें रमज़ानुल मुबारक की 27वीं तारीख को ही अता किया था। अल्लाह इस मुल्क की हिफाजत फरमाए। ये मुल्क के साथ हमारी इज्जतें वाबस्ता हैं और वतन से मोहब्बत ईमान का हिस्सा हुआ करती हैं। आए हम सब अल्लाह के हजूर दुआ करें कि हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस चीज़ का अज़म करते हैं कि मिलकर हम पाकिस्तान के अमन के लिए, पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए अपनी बहादुर मुसल्लह अफवाज, अपनी हुकूमत और अपने सिक्योरिटी इदारे जो हमेशा इस पाकिस्तान के अमन के लिए अपना एक अजीम किरदार अदा कर रहे हैं, हम उनका साथ और शाना बशाना होंगे। तो आए हम सब उन शहीदों को भी आज याद करें जिन्होंने इस मुल्क के लिए अपनी शहादतों के नजराने पेश किए। अल्लाह तबारक व तआला इस मुल्क को अमन का गहवारा बनाए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम तबारकत रब्बना व तआलैत या ज़ल जलाली वल इकराम। ए अल्लाह, आज का जो ये फैसला तेरे फजल से, तेरी बरकत से, तेरी रहमत से रमज़ानुल मुबारक का हो रहा है, या अल्लाह इसकी बरकतें हम सबको नसीब फरमा। ए अल्लाह, इस इत्तफाक के लिए, इस मोहब्बत के लिए, इस भाईचारे के लिए मैंने जो 3 महीने काम किया, अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरा मुल्क
اس اتفاق پر پہنچا تیرے فضل سے، ایسا فیصلہ کہ آج پورا ملک ایک ہی دن الحمدللہ روزہ رکھنے تیرے فضل سے جا رہا ہے، اسے قبول فرما لے، منظور فرما لے۔ اللہ، یہ ملک تو نے ہمیں رمضان کی مبارک ساعتوں میں عطا کیا ہے، تو اس کی حفاظت فرما، اس کی اندرونی حفاظت فرما یا اللہ، اس کو ہر اندرونی برونی خطرات سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، جو انتشار پھیلانے والی قوتیں ہیں، اے اللہ جو اس ملک میں کام کر رہی ہیں، یا اللہ ان قوتوں کو نیست و نابود فرما دے۔ اے اللہ، اس ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ کر، اے اللہ اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا۔ اے اللہ، ہماری بہادر مسلح افواج جس نے اور ہمارے سیکورٹی ادارے جس نے رات دن اس ملک کے امن کے لیے، اس ملک کے تحفظ کے لیے جو اپنا ایک عظیم کردار ادا کیا، اللہ اسے قبول فرما لے۔ اے اللہ، ان شہیدوں کے لیے بھی میں دعا کر رہا ہوں جن شہیدوں نے اس پاکستان کے لیے، جن جوانوں نے اس پاکستان کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، اے اللہ ان شہیدوں کی شہادتوں کو قبول فرما لے۔ اے اللہ، آج یہ ایک خوبصورت گلدستہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی اور زونل رویت ہلال کمیٹی پشاور کا پورے پاکستان کو ایک وحدت کا خوبصورت پیغام دے رہا ہے، اللہ تو اسے قبول فرما۔ اے اللہ، جیسے آج ہم رمضان کے لیے اتفاق سے، محبت سے بیٹھے اور ہم نے مل کر کام کیا، اور رمضان المبارک تو نے ہمیں ایک دن روزہ عطا کیا، اے اللہ ہمیں آنے والی عید پر بھی اس طرح کا اتفاق جو ہے وہ نصیب فرما دے، اتفاق جو ہے اللہ نصیب فرما دے، ہماری دنیا بھی اچھی فرما دے، ہماری آخرت بھی اچھی فرما دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ، حکومت پاکستان نے اور NCOC نے جو کورونا کے حوالے سے SOPs پوری قوم کو دیے ہیں، اے اللہ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد پشاور میں رمضان المبارک کے چاند کی رویت کا اعلان کر رہے تھے۔ رمضان المبارک کا چاند نظر آ گیا ہے۔ کل بروز بدھ 14 اپریل 2021 پہلا روزہ ہے پورے پاکستان میں، ایک ہی دن جو ہے وہ رمضان المبارک کا آغاز ہوا ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی طرف سے، ہماری پوری ٹیم کی طرف سے پوری قوم کو رمضان المبارک مبارک ہو۔